इन सियासी जमातों का सबका एक माजी भी है। ये पहली तहरीक नहीं है जो जमहूरियत की बहाली के लिए बनी है, जिसको पीडीएम कहते हैं। इससे पहले भी जमहूरियत की बहाली के लिए तहरीकें चलती रही हैं इस मुल्क में। कंपैरिजन करेंगे कि ये जमातें किस तरह क्या अपने ज़ाती मफाद के लिए, इक़्तिदार के लिए, ताकत के लिए फैसले कैसे करती। एक वक्त होता है फैसला किसी और बुनियाद पर और उसका तकाजा कुछ और, फिर कुछ अरसे बाद कुछ और फैसला, उसका तकाजा कुछ और। इसकी वजह क्या होती है? एक इत्तेहाद बना था 3 दिसंबर 2000 को, जिसको ARD कहते हैं, अलायंस फॉर रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी। 12 अक्टूबर 1999 को परवेज मुशर्रफ साहब ने इस मुल्क में मार्शल लॉ लगाया। अब आपको बताते हैं कि मौलाना फजल रहमान यानी जमीयत उलमा इस्लाम उस वक्त MMA का हिस्सा था। उनका क्या किरदार था, पीपल्स पार्टी ने क्या किया और मियां साहब क्या करते हैं। शुरू मौलाना फजल रहमान साहब से कर लेते हैं, ज़ाहिर है सरबराह हैं इस वक्त PDM के। 1999 की बजाय 2000 में मौलाना फजल रहमान साहब का एक इंटरव्यू छपा जो कि सुहेल बड़ाइच साहब ने किया, और उस इंटरव्यू का मैं सिर्फ एक चीज़ जो रेलेवेंट है वो बताना चाहता हूँ। उन्होंने कहा धांधलियों के जरिए हमें हर बार हराते रहते हैं और अखबारात के जरिए बदनाम करते रहते हैं, फिर उनका मीडिया ट्रायल कराते हैं और तासुर देते हैं कि कौम ने मौलवियों को मुस्तरद कर दिया। एक बड़ा इनका एक गुस्से का इजहार था कि हमें तो हमेशा इलेक्शंस हरा दिए जाते हैं। फिर 2002 के इलेक्शन हुए जिसके बारे में अमूमी तासुर ये है कि तारीख के शायद सबसे ज्यादा धांधली ज्यादा इलेक्शन थे, लेकिन इस पर मौलाना साहब का रद्द-ए-अमल बड़ा दिलचस्प था, जहां उन्होंने कहा कि मजलिस अमल आजाद खारजा पॉलिसी बनाएगी। जो हाईलाइटेड पोर्शन है उसमें कहते हैं कहीं धांधली नहीं हुई, यूरोपीय यूनियन वाले मजहबी जमातों की कामयाबी के बायस तहफ्फुजात का इजहार कर रहे हैं। यानी 2002 के इंतखाबात बाद धांधली ज्यादा नहीं थी। एक और बड़ी दिलचस्प चीज जो आजकल आप देख रहे हैं कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन पर बड़ा झगड़ा चल रहा है। कोई कहता है लीडर ऑफ द ऑपोजिशन सिलेक्टेड है जो यूसुफ रजा गिलानी साहब है। 2002 में भी ऐसा झगड़ा शुरू हुआ था। इलेक्शंस के बाद MMA भी एक बड़ा नंबर लेकर आई थी, लेकिन उस वक्त की असेंबली की सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी। लेकिन चौधरी अमीर हुसैन ने उस वक्त मौलाना फजल रहमान साहब को लीडर ऑफ द ऑपोजिशन नामजद कर दिया था, लेकिन उस पर उसके जवाब में अमीन फहीम साहब का यह कहना था कि यह एक डील का हिस्सा है और यह एक गैर आईनी इकदाम है। राजा जफरुल हक साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उनका भी यह कहना था कि यह तैनाती गैर आईनी है। असेंबली में जिसकी अक्सरियत हो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन उसी का होना चाहिए। उस वक्त भी लीडर ऑफ द ऑपोजिशन पर एक झगड़ा हुआ, आज भी लीडर ऑफ द ऑपोजिशन पर एक झगड़ा, लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब बने और वो उस असेंबली की मुद्दत पूरी होने तक लीडर ऑफ द ऑपोजिशन रहे। बहरहाल इसके बाद एक और बड़ी दिलचस्प खबर, इसका इजहार चौधरी शुजात हुसैन साहब ने अपने एक इंटरव्यू में किया। उन्होंने कहा फजल रहमान साहब, और ये याद रखिएगा ARD की मूवमेंट है, तमाम सियासी जमातें इकट्ठी हैं। मौलाना साहब के बारे में चौधरी शुजात साहब ने कहा फजल रहमान तमाम इशू छोड़कर वजीर आजम के ओहदे के पीछे पड़ गए। यानी जो जो इशूज थे जमहूरियत की बहाली वगैरह, मौलाना साहब का सबसे बड़ा इशू बकौल चौधरी शुजात हुसैन साहब के ये था कि उनको वजीर आजम जाए। आपको याद होगा परवेज मुशर्रफ साहब एक गैर आईनी गैर कानूनी सदर थे, लेकिन उनको एक लीगल कवर देना था। वो एक LFO लेकर आए थे जिसको लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर कहते हैं। उसके बाद 2003 में ये बहस शुरू हुई कि उनको असेंबली से लीगल कवर चाहिए, जो बाद में उनको मिला। मजलिस अमल पर यह प्रेशर बना या ये मुज़ाकरात शुरू हुए हुकूमती कि वो इस पर हमायत करे सिटिंग गवर्नमेंट की। सदर परवेज मुशर्रफ साहब ने फोन भी किया उस वक्त सेक्रेटरी जनरल मौलाना फजल रहमान साहब से। ये बहस शुरू हुई, अगर फुल स्क्रीन पर दिखा सकें तो ये बहस का सिलसिला शुरू हुआ। एतजाज एहसन साहब का सबसे आखिरी लाइन में बड़ा दिलचस्प एक बयान लिखा है। उन्होंने कहा हुकूमत ने MMA को कायल कर लिया है कि LFO आइन का हिस्सा है, गैर आइनी इक्तदार को तहफ़्फ़ुज़ न दिया जाए। हुकूमती जमात और मुत्तहिदा मजलिस अमल के दरमियान दिसंबर 2003 में कहा गया कि मायदा हो गया और इसके तहत वो असेंबली से एतमाद का वोट भी दे। इस पर ARD के बयान बड़े दिलचस्प हैं। उस वक्त आसिफ जरदारी साहब का बयान था कि मजलिस अमल की जानिब से लचक का मुजाहरा खिलाफ जमहूरियत इकदाम होगा, और ये भी तमाम जमातें उस वक्त MMA को कह रही थी कि परवेज मुशर्रफ साहब कभी वर्दी नहीं उतारेंगे।
ARD نے یہ بھی کہا اس کے بعد مجلس عمل حکومت سے جمہوریت مخالف معاہدہ نہ کرے، ترمیمی بل کے خلاف بھرپور مزاحمت کریں گے. لیکن MMA جس کے پاس بہت بڑا نمبر تھا، جس کے اوپر الزام اس وقت یہ لگا، تمام اپوزیشن لگا کہ انہوں نے ڈیل کر لی ہے. یہ بھی کہا گیا ARD کی جانب سے کہ مجلس عمل چھوٹے مفادات کے لیے حکومت کا ساتھ نہ دے، LFO کبھی تسلیم نہیں کیا جائے گا. اس کا جواب حافظ حسین احمد صاحب نے دیا. جنوری 2004 میں انہوں نے کہا ہم نظام چلانا چاہتے ہیں، پیپلز پارٹی اس کی بساط لپیٹنا چاہتی ہے. آخرکار معاہدہ ہو گیا، مجلس عمل نے اپنا موقف بدل لیا اور پرویز مشرف صاحب کو اعتماد کا ووٹ دینے کا فیصلہ کیا. یہ خبر بھی اس وقت کے اخبار میں، جو سب سے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اس وقت کے اخبار میں خبر لگی. اور LFO پر تمام اپوزیشن نے جہاں اس کی مخالفت کی، ووٹ نہیں دیا صدر کو، لیکن LFO کو 270 کے تحت آئین کا حصہ بنانے میں ووٹ ڈالا متحدہ مجلس عمل نے. 2006 میں آ جائیں، اس وقت تک میاں صاحب لندن پہنچ چکے تھے، ARD کچھ زیادہ متحرک ہو چکی تھی. تو میاں صاحب اور ARD کی جانب سے یہ مطالبہ شروع ہوا کہ اسمبلیوں سے استعفے دینے چاہیے. 6 ستمبر 2006 کی خبر، اس سے آغاز کرتے ہیں کہ بڑے فیصلے کرنے کا وقت آ گیا، استعفوں کا آپشن جس قدر جلد ہو ملک کے لیے بہتر ہوگا. اگلے میاں صاحب کی اس وقت 15-16 کے قریب سیٹیں تھیں. کہا گیا ہم پہل کے لیے تیار ہیں، متحدہ اپوزیشن کے فورم سے استعفوں کا اعلان جلد از جلد کیا جائے. میاں نواز شریف صاحب، اس پر متحدہ مجلس عمل کا رد عمل بڑا دلچسپ تھا. ستمبر 2006 مولانا صاحب کا پہلا رد عمل اس پر یہ آیا کہ استعفوں سے سرحد اور بلوچستان میں گورنر راج کا خدشہ ہے. بعد ازاں 6 دسمبر 2006 دوبارہ یہ بیان مولانا فضل الرحمان صاحب نے دیا. JUI استعفوں کے معاملے پر تقسیم، حتمی فیصلہ پارلیمانی پارٹی کرے گی. آپ کو یاد ہوگا آج کل بھی کسی CC نے فیصلہ کرنا ہے. آج CC فیصلہ کر رہی ہے، اس وقت پارلیمانی پارٹی نے فیصلہ کرنا تھا. جب کوئی کام نہ کرنا ہو اس کو یا CC میں بھیج دیتے ہیں یا پارلیمانی پارٹی میں بھیج دیتے ہیں. اس وقت جماعت اسلامی استعفوں کے حق میں تھی. ایک اور اجلاس کے بعد مجلس عمل نے استعفوں کا فیصلہ مؤخر کر دیا. اس کے بعد تک قاضی حسین احمد صاحب احتجاجاً واک آؤٹ کر کے چلے گئے. جماعت اسلامی استعفے دینا چاہتی تھی، مولانا صاحب اس ٹائم استعفے دینے کے لیے تیار نہیں تھے. پھر آخرکار فیصلہ آیا مولانا فضل الرحمان صاحب کا اپوزیشن ہم ہیں، پیپلز پارٹی نہیں ہے. مشرف کی استعفے ہرگز نہیں دیں گے، مشرف کی زیر صدارت الیکشن لڑیں گے. اس کے بعد ایک APC ہوئی، APDM بنی. APDM کا ایک اجلاس 25 نومبر 2007. اب تک تمام لیڈرشپ پاکستان واپس آ چکی ہے. ایک بڑی دلچسپ چھوٹی سی چیز ہے، میں چاہتا ہوں کہ وہ بھی آپ دیکھ لیں. اس میں یہ جب سوال پوچھا گیا، جو ہائی لائٹڈ چیز ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس میں شرکت نہیں کی. بائیکاٹ کا فیصلہ ہونا تھا اس اجلاس میں. قاضی حسین احمد صاحب سے جب پوچھا گیا کہ آپ بائیکاٹ کا اعلان، مولانا فضل الرحمان صاحب اس اجلاس میں کیوں شریک نہیں، تو ان کا دلچسپ جواب تھا. انہوں نے کہا شاید منتظمین نے درست طور پر ان کو اطلاع نہیں دی. کیونکہ مولانا صاحب کو درست طور پر اطلاع نہیں ملی، اس وجہ سے انہوں نے اس اجلاس میں شرکت نہیں کی. APDM نے اس وقت پھر APDM تھی، APDM نے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا. انہوں نے کہا الیکشن نہیں لڑیں گے. تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے بڑا دلچسپ ایک پریس کانفرنس میں بات کی. انہوں نے کہا یہ لیٹر پیڈ پر جو پارٹیاں بنی ہوئی ہیں، انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کو اپنا امام بنا لیا ہے. یہ نہیں ہوگا، الیکشن تو ہم لڑیں گے. ذرا سنیے گا اس وقت پریس کانفرنس میں انہوں نے کیا کہا. APDM جمہوریت کی بحالی کے لیے بنایا گیا ایک فورم ہے. یہ انتخابی اتحاد نہیں تھا، نہیں ہے. اور جب وہ انتخابی اتحاد ہی نہیں تو انتخابات میں حصہ لینے یا نہ لینے کے ایجنڈے پر اسے بحث کرنے کا بھی حق حاصل نہیں. میاں نواز شریف صاحب لگتا ہے کہ ان کو لیٹر پیڈ پارٹیوں نے رہنما بنایا ہے، جنہیں کسی حلقے میں امیدوار تک دستیاب نہیں. وہ بائیکاٹ میں بہت زیادہ دلچسپی لے رہے ہیں. APDM کی سطح پر بھی جو فیصلے ہوئے پچھلے اجلاسوں میں، وہ اس بات سے مشہور تھے کہ ایمرجنسی اٹھا لی جائے، PCO واپس لیا جائے اور آئین کو بحال کیا جائے، عدلیہ کو آزاد کیا جائے. اس وقت جب وہ یہ فیصلہ دے رہے تھے بائیکاٹ کرنے کا، حکومت کی طرف سے یہ اعلانات بھی ہو گئے کہ وہ ایمرجنسی کو.
سو یہ لیٹر پیڈ والی پارٹیاں ہیں جنہوں نے میاں نواز شریف صاحب کو اپنا امام بنا لیا. مولانا صاحب نے انکار کر دیا اور الیکشن لڑنے کا فیصلہ بھی کیا, اور وہ اس وقت وہ اور پیپلز پارٹی APDM سے علیحدہ ہو گئے. پھر الیکشن ہوئے اور ظاہر ہے اس کے بعد کی تاریخ آپ جانتے ہیں. آج پیپلز پارٹی کی طرف دوسری بڑی سیاسی جماعت ہے. وہ اس سارے کے دوران پیپلز پارٹی کیا کرتی تھی؟ جب 12 اکتوبر 1999 کو مارشل لا لگا تو بے نظیر بھٹو صاحبہ نے اس مارشل لا کو انڈورس کیا. ذرا سنیے. Usually coups take place against democratic leaders. Here a coup has taken place against an unpopular despot who was hounding the press, the judiciary, the opposition, the foreign investors. And when he decided to divide the army, the last institution left, the army reacted. Without going into the justifications of who's worse, the frying pan or the fire, I would like to say let's move forward. This is a very dangerous period for a country which has fiscal bankruptcy. And I would like to urge the Western community, stay away from Nawaz Sharif. He's not liked by the Pakistani people. You support democracy. So talk to the military. ٹاک ٹو دا ملٹری, اسٹے اوے فرام نواز شریف, جو کہ اس وقت کے الیکٹڈ وزیر اعظم تھے. محترمہ بے نظیر بھٹو اس وقت ملک سے باہر تھیں. ARD بنی تبھی وہ ملک سے باہر تھیں, لیکن پیپلز پارٹی اس ARD کا حصہ رہی. 2006 مساق جمہوریت, اس وقت مساق جمہوریت کیا گیا اور اس پر میاں محمد نواز شریف صاحب اور محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے دستخط کیے. جو اخبار نے سب سے بڑی خبر لگائی اس وقت کے مساق جمہوریت کے حوالے سے وہ یہ تھی کہ اقتدار کے لیے ڈیل نہیں کریں گے. بے نظیر بھٹو اور نواز شریف نے مساق جمہوریت پر دستخط کر دیے. پھر آیا اپریل 2007, پیپلز پارٹی پاور شیئرنگ فارمولا قبول کرے گی. بے نظیر بھٹو مشرف کے دوبارہ انتخابات میں مدد دیں گی. جو یہ اس اخباری خبر میں خبریں تھیں بعد میں ٹھیک ثابت ہوئیں. بے نظیر بھٹو نے بھی انٹرویو میں مشرف سے رابطوں کی تصدیق کر دی, کہا فوج سے تصادم نہیں چاہتی. پھر کہا ڈیل کے لیے تیار ہوں, جنرل مشرف موجودہ اسمبلیوں سے دوبارہ منتخب ہو جائیں گے, حکومت کے ساتھ کسی سمجھوتے پر پہنچ گئے تو یہ پاکستان کے مفاد میں ہوگا. یہ انٹرویو انہوں نے دیا سنڈے ٹائمز کو. مشرف کے پاس ڈیل کے لیے وقت گزرتا جا رہا ہے. محترمہ بے نظیر بھٹو صاحب, اپریل 2007 میں ان کی بات ہوئی میاں نواز شریف صاحب سے. اس میں انہوں نے ڈیل کی افواہوں کو بے بنیاد قرار دیا. کہا مساق جمہوریت پر لفظ بلس امر درآمد یقینی بنائیں گے. افواہوں کا مقصد مساق جمہوریت کے ساتھ ساتھ